देखिए, मेरा नाम मनोरमल पख्तून है, मैं चेयरमैन जम्मू कश्मीर टूरिज्म अलायंस का हूँ, एक टूर ऑर्गेनाइजेशन है। मेरे पास खुद के हाउस बोट्स भी हैं, होटल भी है हमारा। तो ये जो फुटफॉल में जो कमी आई, ये टूरिस्ट यहाँ पे नहीं आ रहे, वजह आफ्टर वॉरिग्रेशन ऑफ आर्टिकल 370 अमरनाथ यात्रा चल रही थी, तो जो फिर उसके बाद एडवाइजरी लगी, इंटरनेट ब्लॉकेड हो गया, जो हमारे फिर आगे आने वाले सीज़न से दशहरा था, दिवाली था, तो उसका इम्पैक्ट पहले उस पर पड़ा, क्योंकि हम बाहर के लोगों से आउट ऑफ टच हो गए, तो हम अपने पैकेज सेल नहीं कर पाए, वो हमारे साथ उनकी कनेक्टिविटी नहीं रही। उसके बाद जो हमारा विंटर सीज़न आने वाला था, इस साल ऊपर वाले की मेहरबानी से अच्छी खासी बर्फ़ भी हुई थी, तो इस साल हमें ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी कि विंटर सीज़न अच्छा आएगा, मगर अभी तक भी इंटरनेट ब्लॉकेड है, किसी तरफ से कोई रिलीफ नहीं आ रहा है। तो हमें लग रहा है कि आने वाला सीज़न जो है वो भी वॉश आउट होगा। मसला वही है, जो एडवाइजरीज लगी थी गवर्नमेंट की तरफ से, इंटरनेट ब्लॉकेड था, ये सारा उसी की वजह से अभी हम भुगत रहे हैं। कितना नुकसान? अगर आप टूर एंड ट्रेवल्स या एंटायरली टूरिज्म सेक्टर का नुकसान लेंगे, वो तो हज़ारों में है, हज़ारों करोड़ों में से है। हमने वो रिपोर्ट आगे फॉरवर्ड भी की है। मेरे को लगता है अभी ये तो रेकरिंग लॉसेज हैं, ये तो 10 दिन 20 दिन है, एक महीने की लॉसेज नहीं है। हमने जो आगे कुछ 120 दिन का शायद हमने वो दिया था LG साहब को, तो उसमें कुछ मेरे को लगता है 1500 करोड़ टूरिज्म सेक्टर का लॉस हुआ था तब तक, जो जेन्युइन लॉस, जेन्युइन फिगर था। आप मुझे बताइए कि आने वाले दिनों में टूरिज्म का सीज़न आ रहा है, तो यहाँ से आपके नुकसान भरपाई भी नहीं अभी तक हुई, तो आपको क्या लगता है गवर्नमेंट को क्या एग्जाम उठाना चाहिए जिससे आपकी राहत? देखिए, किसी तरफ से कोई रिलीफ मेंटली हमें नहीं मिल रहा है, कोई हमारे साथ शेयर करने के लिए तैयार नहीं है। इतने जॉब लॉसेस हो गए, इतनी फैमिलीज बेरोज़गार हो गए, एक बड़ा जो सेक्टर था सोसाइटी का, वो टूरिज्म के साथ वाबस्ता था डायरेक्टली इनडायरेक्टली, अभी सब बेकार बैठे हुए हैं। एम्प्लॉयज़ देखिए, आप अगर किसी होटलर के पास या हाउस बोट्स वाले के पास या टूर ऑपरेटर के पास 10 लोग काम करते थे, आज उसके यूनिट में 2 लोग भी काम नहीं करते हैं, बहुत सारी यूनिट बंद पड़े हुए हैं। तो अब गवर्नमेंट को ये इनिशिएटिव लेना चाहिए कि ये रिवाइव कैसे करेंगे, क्योंकि उनकी वजह से ही टूरिज्म जो यहाँ पे बंद हुआ था, एडवाइजरी, इंटरनेट ब्लॉकेड जो अभी भी कंटिन्यू है, इंटरनेट का मसला। तो मेरे को लगता है गवर्नमेंट को ही चाहिए कि ऐसे कुछ स्टेप्स उठाए कि इसको रिवाइव करने की ज़रूरत अब उनकी है, वो हमसे बेहतर जानते हैं कि वो कैसे इसको रिवाइव करें। जैसे एडवाइजरीज उन्होंने लगाई थी, वैसे ही वो मैसेज भी दिलवा सकते हैं, या मतलब कुछ ऐसे एफर्ट्स कर सकते हैं, उनके पास सोर्सेज हैं। तो वी होप कि शायद आने वाला जो मतलब कोई टाइम 2020 का होगा, शायद टूरिज्म के लिए हमें कोई अच्छी साइन नज़र आए, एज ऑफ नाउ वैसा कुछ नहीं लग रहा है। बात करते हैं टूर ऑपरेटर्स की। जी, अभी जो यहाँ के टूर ऑपरेटर्स हैं वो बाहर के टूर ऑपरेटर से बात करते हैं कि वहाँ से कोई डेलीगेशन अगर है तो यहाँ पर, क्या ऐसा कुछ देखने को मिलता है? जो ये हमारा ब्रेड एंड बटर जो टूरिज्म है, एज अ स्टेक होल्डर मैं बताऊँगा कि वी आर डिपेंडेंट ऑन, हमारी फैमिलीज इस पर डिपेंडेंट हैं बहुत। बाहर के ट्रैवल एजेंट जो है वो भी अभी अपने आप को अनसिक्योर फील कर रहे हैं, कह रहे हैं कि हम लोगों को यहाँ पे मोटिवेट नहीं कर सकते आने के लिए। पहले उनका यही सवाल होता है कि भाई साहब वहाँ पे जाके हम अपने लोगों के साथ इन टच में रहेंगे, अपनी फैमिलीज के साथ इन टच रहेंगे। इसमें बिजनेस क्लास लोग भी आते थे, वो यहाँ आके अपना लेजर भी करते थे, घूमना फिरना भी होता था, और अपने बिजनेस के साथ इन टच भी रहते थे ड्यू टू इंटरनेट। अभी ये हालात ऐसे लग रहे हैं कि बाहर के लोगों को लग रहा है कि यहाँ पे कोई ऐसा वार चल रहा है कि इसीलिए इंटरनेट बंद है, तो ये उन्हीं जगहों पे होता है जहाँ पे कोई सीरियस प्रॉब्लम होती है, तो वो बेचारे भी परेशान हैं, उनकी रोज़ी रोटी पे भी असर पड़ रहा है। जो यहाँ पे हमारे साथ प्रिंसिपल एजेंट्स अक्रॉस द कंट्री, आउटसाइड कंट्री काम करते थे, वो भी कह रहे हैं कश्मीर सेल करना बहुत मुश्किल हो रहा है, कोई आने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा है। सर, पहले तो अपना इंट्रोडक्शन देके ये बताइए कि आप होटल गए थे, कितना नुकसान हुआ जब से 5 अगस्त से अभी तक? बेसिकली मेरा नाम मकसूद अहमद है, मैं कश्मीर होटल एंड रेस्टोरेंट ऑनर्स फेडरेशन का जनरल सेक्रेटरी हूँ। जैसे हमारी लॉसेस का 4 महीने जब से ये 370 आर्टिकल हमारा यहाँ पे आ गया, तो उसके बाद हमारी जो लॉसेस, मेन जो लॉसेस हमारे हुए वो तो 100% लॉसेस है, तो जिसके अंदाज़ा हमने तकरीबन चैम्बर ऑफ कॉमर्स से मिल के लगा के लगभग 6000
6,000 crore کے اوپر پر لگایا تھا جو ابھی تک وہ جو بکس میں ہے. خالی ہمیں ایل جی سے بھی ہم پرسوں گئے تھے ملنے کے لیے, تو وہاں پہ بھی ہمارا صرف یہی وہ رپورٹس مانگتے ہیں, اس کے بغیر اور کچھ بھی نہیں ہوتا. جب تک ہمارا یہ ٹور سیکٹر اپنے آپ خود ریوائیو, کیونکہ ہمیں یہاں پہ کسی کی ضرورت نہیں ہے پروموشن کرنے کے لیے. ہماری یہاں پروموشن کا مین مقصد ہے کہ ہمارے یہاں پہ نیٹ چلے, جو ہمارا یہاں پہ مین مقصد ہے کہ اگر نیٹ ریسٹور ہو جائے گا تو باقی فیسلٹیاں ہماری خود بخود آگے چل جائے گی. اور جو مین جو لاسز ہمارے یہاں پہ ہوئے ہیں, جو ہمارے ورکرس ہیں, جو ہمارے ہوٹلس بیٹھے ہوئے ہیں, اب ایسا لگ رہا ہے کہ ہماری ہوٹل سے سارے کھنڈراٹوں میں تبدیل ہو جا رہے ہیں. تو اس سے ہمارا گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ ایک اچھی سی پالیسی بنا کے, جو آج انہوں نے انٹروڈیوس کروائی تھی یہ جو پالیسی, اس میں جو پالیسیاں تھیں ہمیں کچھ اچھا, اس میں ہمارے جو پرانے یونٹ ہولڈرس ہیں اس میں ہمیں بینیفٹ نہیں, کچھ بھی بینیفٹ نہیں ہے. اس میں جو نئے یونٹس لا رہے ہیں اس میں ہی ہمیں پھنسا رہے ہیں کہ یہ بول رہے کہ نئے یونٹس میں یہ ہے فیسلٹی دیں گے. جو پرانے یونٹس ہمارے جو بلواڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جن کو رینوویشن تک بھی نہیں کرنے دیتے ہیں, جن کو پینٹس یا پینٹس کی بھی اجازت نہیں ہے, تو اب نئے یونٹس جب سٹی میں آ جائیں گے تو وہ تو بڑی پریشانی ہوگی. اور سٹی ویسے بھی میس ہے, سٹی میں ویسے بھی ابھی کنٹرول ویسا سسٹم نہیں ہے کہ ٹریفک کا سسٹم نظام نہیں, ہمارے پاس روڈس نہیں ہے, ہمارے پاس انٹرنیٹ سروس نہیں ہے, ہمارے پاس الیکٹرسٹی نہیں ہے, ہمارے پاس کچھ بھی سسٹم یہاں پہ نہیں ہے جس سے کہ ہمارے فائیو اسٹار جیسے ہمارے یہاں کمی ہے. اس میں ہم ڈاؤٹ نہیں کریں گے, ہمارے پاس اسٹار کیٹیگری کی بہت کمی ہے. گورنمنٹ نے جو پالیسی لائی ہم اس کا ویلکم کرتے ہیں, پر اس ویلکم کے ساتھ ساتھ اس کی انفراسٹرکچر, ہمارے پاس یہاں بجلی کی شارٹیج ہے, ابھی ہمارے پاس سردیوں میں جو ٹورزم چل رہا ہے, جو ونٹر ٹورزم ہے, وہ تو زیرو کا زیرو پڑا ہوا ہے. تو جس سے ابھی ہمارے یہاں تو 18 گھنٹے کا کٹ ہے. اگر ہم باہر سے ٹورسٹ کو منگوائیں گے, ٹورسٹ آئے گا ہمارے پاس, وہ تو 18 گھنٹے کٹ میں کیسے بیٹھے گا. جنریٹر سے ہمارے یہاں پہ پولوشن کا پیدا خطرہ رہتے ہیں. تو اس سے ہماری گزارش ہے گورنمنٹ سے کہ پہلے انفراسٹرکچر یہاں پہ ٹھیک ہو, روڈس ہو. ہمارا نیشنل ہائی وے روڈ پڑا ہوا ہے, نیشنل ہائی وے ہمارا جو نیشنل ہائی وے روڈ ہے وہ تو ہمیں مجھے لگتا نہیں کہ 6 مہینے تک کھلتا ہے. ہم تو پوری دنیا سے کٹے ہوئے ہیں. اس سے پہلے کہ ہمارا جو روڈ کنیکٹیوٹی ہے یہ اس کو کلیئر کیا جائے, اور جو ہماری جو ایئر لائنس کی ہے اس کا جو فیئر ہے, ہمارا دبئی فیئر یا یورپ کا فیئر, وہ تو ہمارا سیم ٹو سیم دلی سری نگر میں آتا ہے, وہ جو 14,000 سے اوپر آتا ہے. ہماری گورنمنٹ سے اپیل, ہماری سب سے زیادہ ہمارے جو ایل جی صاحب ہیں, مجھے نہیں لگتا کہ اتنی کوشش کر رہے ہیں. ہماری سب سے زیادہ کوشش ہے کہ پرائم منسٹر آف انڈیا سے کہ وہ اس میں انٹرویو اپنے ورڈ سے, وہ من کی بات میں ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ آئیے نارتھ ایسٹ آئیے. ہمیں بہت بڑا فیل ہو رہا ہے اس چیز کو کہ ان کو ایسے نہیں بولنا چاہیے کہ وہ ہمارے کشمیر کو بھی پروموٹ کرے, ایک ورڈ تو یہاں کے لیے بھی بولے. من کی بات اگر وہ اگر پی ایم او آفس انسٹیٹ لے گا کہ وہاں سے ہمارے ایل ٹی سی ٹورزم یا باقی ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے ہم بھیجے گا, تو وہ ویلکم ہم کرتے ہیں کہ اس سے زیادہ ہمارے کو فرق پڑے گا. بات کرتے ہیں ہوٹلیئرز کی, تو یہاں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو وہاں پہ جابس کرتے تھے ان کو وہاں سے نکالا گیا, تو آپ مجھے بتائیے کس حد تک یہ صحیح ہے اور کس کی غلطی ہے؟ دیکھیے یہ جیسے ہمارے یہ جو جابس ہم نے نکال, پہلی بات ہے کہ ہم نے کسی کو نکالا نہیں ہے. ہم خود اب اس اسٹیج پہ آ گئے کہ ہمیں اپنے پاس بھی اتنے پیسے بھی نہیں ہے, کھانے کا سسٹم نہیں ہے ہمارے پاس, خود ہمارے بچے ہیں یا ہمارے کو الیکٹرسٹی. گورنمنٹ دن بہ دن ہمیں اس چیز کو, کبھی فائر اینڈ ایمرجنسی ہم نہیں کہتے کہ اس چیز کو, گورنمنٹ اتنے ٹیکس ہمارے پہ بوجھ ڈال دے کہ 6 مہینے کے بعد کہ ہمارے پاس وہ پیسے بھرنے کے لیے نہیں. تب بھی ہم نے اپنے امپلائیز کے ساتھ بیٹھ کے ان کے ساتھ کوآپریٹ کر کے ان کو 50% کا انشورس کیا کہ جب ہمیں یہاں پہ ہمارا جو بزنس چلے گا تو اس میں ہم ان کو آدھے سے زیادہ آدھے 50-50 ہم ان کا پے شیڈول کلیئر کر لیں گے. بات کرتے ہیں انٹرنیٹ کی, تو یہاں سے دیکھ سکتے جیسے ہمارے یہاں بھی جو بکنگ کا سسٹم ہے وہ تو صرف فون کے اوپر ہی ہو جاتی ہے, یا ہمارے جو پرانے کلائنٹس ہیں جیسے ہمارے باہر کے جو ٹور آپریٹرس ہیں ان کے ساتھ. مگر یہ دیکھا جائے گا کہ جو نیٹ کی پرابلم ہے, کہ آج ہمارے میرے ایک دوست کے خاص ملیشیا سے جو گروپ آیا تھا, 4-5 بندوں کا جو گروپ آیا تھا, 20 بندوں کا گروپ آلموسٹ اس نے مجھے سنایا تھا, تو ان نے اب یہ شورس دیا کہ اگر یہاں پہ نیٹ نہیں چلے گا تو آئندہ ہم کسی بھی گروپ کو یہاں بھیجنے کی کوشش نہیں کریں گے. اس سے لگتا ہے کہ ہم انٹرنیشنل لیول پہ بھی کتنے پست ہوئے, کہ جبکہ اس ضرورت میں ہمارے پاس اس ٹائم اگر انٹرنیٹ نہ ہو تو ہم کتنے بے بس ہیں.